والحمد ثنا الہی تے جو مالک ہر دا اس دا نام چتارن والا تے کسے میدان نام ہر دا یہ جی بورڈ لگا ہوا دیکھ لیں حضرت میاں محمد بخش صاحب کھڑی شریف والے تو اس وقت چند ہی قدم پر ہے تو ہم جا رہے ہیں اندر تو آئی جا سامنے بٹھا کے تے میں درد پرانے چھیڑا جی کر دے تینوں سامنے بٹھا کے تے میں درد پرانے چھیڑا پائی پائیاں ترتی ہوندے تے پائی پائیاں دیاں باواں باپ سراں دے باپ سراں دے تاج محمد تے ماواں ٹھنڈیا چھاواں ٹھگ محمد میں محمد چور جس دا دنیا کلمہ پڑھ دی او محمد ہو بالکل نہیں چل سکتی یہ وہ مقام ہے یہ وہ اللہ کے چار دن جی دوستو یہ دیکھیں یہ وہ لوگ ہیں جو بزرگوں سے محبت کرتے تھے آج ان کی قبریں جنت پذیر جس طرح کہ جنت میں ہے پودے اتنی خوبصورت قبریں قسمت والوں کو ملتی ہیں یہ دیکھیں جد موڑے کملی کالی او میں سنیا اتھے اس نے آنے جد موڑے کملی اور پلیز جانے سے پہلے میں یہ جو ایک میرے نئے چینل پہ آئے وہ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں ملیں گے اس دن عید مبارک ہو سی اور جس دن فیر ملیں